أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نهایت ہی محترم ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ ہم سورۃ نساء کو پڑھ رہے ہیں تو آج ہم اس کی دو آیتیں 115 اور 116 انشاءاللہ پہلے اسے ورڈ بائی ورڈ میننگ کے ساتھ اور اس کے بعد مکمل ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو سبق کو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَّ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّيهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وساعت مصير إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن شاء الله اب اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہیں وَمَنْ اور جو یُشَاقِقِ رسول مخالفت کرے یُشَاقِقِ مخالفت کرے رسول رسول کی مِمْ بَعْدِ مِمْ میں سے بعد میں نے بات مَا تَبَيَّنَّا جو ظاہر ہو گیا واضح ہو گیا لَهُ الْهُدَى لَهُ الْهُدَى اس کے لیے ہدایت یعنی جو بھی مخالفت کرے رسول کی جبکہ اس پر ہدایت واضح ہو گئی وَيَتَّبِعِ اور وہ پیروی کرے غیر سبیلی دوسرے رستے کی مومنین مسلمانوں کے یعنی مسلمانوں کے خلاف دوسرے رستے کی پیروی کرے نولی تو ہم پھیر دیں گے نولی ہی ہم پھیر دیں گے اسے مَا تَوَلَّى جیسے وہ پھرا وَنُسْلِهِ اور ہم پہنچائیں گے اسے جہنم جہنم وساط المصیر اور کیا ہی وہ بری جگہ ہے لوٹنے کی یعنی مکمل ترجمہ کیا ہوا اور جو شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے اس کے بعد اس پر ہدایت کی راہ واضح ہو چکی یعنی جب اس پر ہدایت کی راہ واضح ہو چکی اس کے بعد بھی وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے اور مسلمانوں کی راہ سے جدا راہ کی پیروی کرے یعنی مسلمانوں کے علاوہ دوسرے راہ کی پیروی کرے تو ہم اسے گمراہی کی طرف پھیر دیں گے جدھر وہ خود پھر گیا ہے بالآخر اسے دوزخ میں ڈال دیں گے اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے ان اللہ بے شک اللہ لا یغفرو نہیں بخشتا ان یشرکا کہ کوئی اس کا شریک کیا جائے بھی ہی اس کا بھی ہی اس کا ویغفرو اور وہ بخش دے گا ما دونا جو ہوگا اس کے سوا ذالکا اس کے سوا لمن یشاء جسے وہ چاہے ومن یشرک اور جو شریک اٹھائے بھی ہی اس کا ومن یشرک باللہ اور جو شریک بنائے اللہ کے ساتھ فقط تو تحقیق دلا گمراہ ہوا دلالم بعیدہ دور کی گمراہی میں جا پڑا یعنی بے شک اللہ اس چیز کو نہیں بخشے گا کہ اس کا شریک ٹھہرایا جائے اس کے علاوہ جس کے لیے چاہے گا بخش دے گا اور جو اللہ کا شریک ٹھہرائے گا وہ بہت دور کی گمراہی میں جا پڑے گا ٹھیک ہے جی آمنت باللہ صدق اللہ العظیم